شاہ صاحب بخاری صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی تھی اور آپ نے بھی ظاہراً اس کی طرف توجہ دلائی تھی، تو وہ اب آپ ہی درخواست کریں ہمارے اس بچے جی سے۔ میں جب میں نے پہلی مرتبہ وہ ویڈیو جی دیکھی تو میں نے یقین نہیں کیا کہ یہ شاہ صاحب کی آواز یہی ہے جی، اس بچے کی آواز ہے۔ اتنی ادائیگی میں کانفیڈنس اور اعتماد اور اتنا خوبصورت وہاں پہ ٹھہراؤ اور تحمل، وہ قرات میں تو نظر نہیں آیا مگر جی یقیناً اس نشید میں مجھے نظر آیا۔ میرا خیال ہے کہ ان سے پڑھوا لیا جائے جی، ابھی ان کو بھی پتہ نہیں اندازہ ہے کہ نہیں ہم کیا بات کر رہے ہیں، پریشان پریشان ہو گئے ہیں۔ سمجھ آئی کیا بات ہوئی ابھی، کس چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے ابھی؟ عربی کلام تھا، عربی کلام تھا۔ ہاں جی، آپ سنائیں وہ۔ جی سنائیں۔ حبيبي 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 محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه الصلاة الله، حبيبي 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 محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه الصلاة الله، عليه الصلاة الله، ولد الحبيب الهدى الله الله، والفرح فاق المدى الله الله، أهلا وسهلا بالعدنان الله الله، ولد الحبيب الهدى الله الله، والفرح فاق المدى الله الله، أهلا وسهلا بالعدنان الله الله، حبيبي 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 محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه الصلاة الله، عليه الصلاة الله، الحسن في عينه الله الله، والبدر من خديه الله الله، نور التجلى به الرحمن الله الله، الحسن في عينه الله الله، والبدر من خديه الله الله، نور التجلى به الرحمن الله الله، حبيبي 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 محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه الصلاة الله، عليه الصلاة الله. احسنتم احسنتم، ما شاء الله بارك الله فيك، ما شاء الله، بہت ہی خوبصورت ناشید۔ اور یہ ظاہر آن لائن جب ہم نے سوشل میڈیا پہ اس کو دیکھا تو یہ حلیہ نہیں تھا اس کا وہاں پر۔ اور کس نے آپ کو یہ ناشید سکھائی تھی، کیسے وہ ویڈیو کیسے بنی، کیا ہسٹری ہے اس کی؟ دیکھ کے یاد کی تھی۔ دیکھ کے یاد کی تھی، کہاں سے، کس کا نشید ہے، آپ نے کہاں سے سنا اور کیسے یاد کیا؟ یوٹیوب سے سنا تھا، اور محمد طارق کا، یہ کس کا ہے؟ محمد طارق، محمد طارق، محمد طارق کا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا آپ کی ویڈیو کس نے بنائی پھر، وہ جو اپلوڈ آپ نے کی ہے؟ وہ مینہاج ٹی وی نے بنائی تھی، مینہاج ٹی وی والوں۔